السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، سب خیر خیریت سے ہوں گے؟ یہ مرسی والا ہم نے انسٹال کیا ہے، پندرہ ایچ پی کی موٹر ہے، 95/3 کا پنکھا ہے۔ سب سے بڑی بات جو اس میں ہے، یہاں پہ ہم نے پلیٹ انسٹال کیے ہیں، وہاں سے یہ مرسیبل تقریباً 1100 فٹ دور ہے، 1100 فٹ ہم نے تار ڈالی ہے اور اس مرسیبل فون کی ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا پانی ہے، بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اور دوسری بات، میں آپ کو انفارمیشن کی طور پر بتانا چاہتا ہوں، ہمارے پاس پرانا ٹور وائل بیل تھا، پرانا بور کھڑا تھا کنویں میں، ہم نے اس میں یہ مرسیبل ڈالا ہے 15 HP کی موٹر، اور وہ دکھا رہا ہوں، دیکھو کتنی لمبی تار ڈالی ہے، 7 چوٹس تار ڈالی ہے سلیور میں، جو اس میں پینل یوز کیے گئے ہیں، اور پینل ہیں جی لونجی کے 30 عدد پینل، اور 18x22 کی یہ وی ایف ٹی ہے، ٹھیک ہے، اور ماشاء اللہ بہت بڑا رزلٹ۔ اور دیکھیں پینل بھی زمین پہ پڑے ہیں، کوئی فریم نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، زبردست رزلٹ ہے۔ اور پانی آپ چیک کر سکتے ہیں، بہت پیارا ہے، کسی بھائی نے اس طرح